بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، جو ہماری سیریز چل رہی تھی دلہن کا نکاح کا طریقہ، یہ پریکٹیکلی طور پر ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. ابھی ہم نکاح پڑھانے کے لیے آئے ہیں، دلہن سے اجازت لیں گے، کس طرح دلہن سے اجازت لیتے ہیں پورا پریکٹیکل طریقہ آپ کو سکھایا جائے گا. آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو مکمل سماعت فرمائیے گا. سب سے پہلے ہم احتیاطاً جو ہے تجدید ایمان کراتے ہیں. میری بہن آپ پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اچھا، میں مذکر کسی کا استعمال کروں گا، آپ مونس ہیں تو مونس کسی کا استعمال کریں گی. جہاں میں کرتا ہوں شہادت دیتا ہوں اس طرح کے الفاظ ادا کروں تو آپ نے کرتی ہوں شہادت دیتی ہوں اس طرح کے الفاظ ادا کرنے. پڑھیں، اگر مجھ سے سابقہ زندگی میں کوئی کلمہ کفر صادر ہوا ہو یا میرے کسی گناہ کی وجہ سے میرے ایمان میں خلل واقع ہوا ہو تو میں اس سے توبہ کرتا ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. ناظرین محترم، آپ نے دیکھا یہ ہم نے تجدید ایمان کرایا. آپ تجدید ایمان کرا لینے کے بعد دلہن کے والد صاحب بیٹھے ہیں اور عزیز و اقارب بیٹھے ہیں، ان کی اجازت سے جو ہے اب دلہن سے ہم اجازت لیں گے. کس طرح اجازت لیتے ہیں سماعت فرمائیں. سویرہ عروج بنت محمد سلیم کے آپ مجھے یعنی قاضی محمد ذیشان رضا قادری المدنی بن لعین قیمت کو اس بات کی اجازت دیتی ہیں کہ میں آپ کا نکاح محمد عمران خان بن محمد لیاقت علی خان سے 50,000 روپے مہر غیر معجل پر کر دوں. سویرہ عروج بنت محمد سلیم کے آپ مجھے یعنی قاضی محمد ذیشان رضا قادری المدنی بن لعین قیمت کو اس بات کی اجازت دیتی ہیں کہ میں آپ کا نکاح محمد عمران خان بن محمد لیاقت علی خان سے 50,000 روپے مہر غیر معجل پر کر دوں. سویرہ عروج بنت محمد سلیم کے آپ مجھے یعنی قاضی محمد ذیشان رضا قادری المدنی بن لعین قیمت کو اس بات کی اجازت دیتی ہیں کہ میں آپ کا نکاح محمد عمران خان بن محمد لیاقت علی خان سے 50,000 روپے مہر غیر معجل پر کر دوں. یہاں پر دستخط کریں، یہ پہنے نا اس میں سے کر لیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ناظرین محترم، اکثر لوگ معلوم کرتے ہیں کہ سگنیچر ہم نے یہ شناختی کارڈ والے کرنے، تو بہتر یہی ہوتا ہے شناختی کارڈ والے کریں، لیکن بالفرض نہیں کیے گئے تو اس میں اتنی زیادہ پرابلم نہیں ہوتی. آپ سے بھی گزارش ہے جب ہم درود شریف پڑھ لے ہوتے ہیں آپ بھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کریں. صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میری جانب سے تمام حاضرین کو بہت بہت مبارک ہو. ناظرین محترم، آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.